اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی ایک آیت پڑھی ہے جس میں رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو شیطان کے نقشے قدم پر مت چلو اور جو شخص شیطان کے نقشے قدم پر چلے گا تو شیطان اس کو بےآئی اور برائی کا حکم دے گا۔ ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، آج کے اس محفل میں اور آج کے اس مبارک جلسے میں میرے تقریر کا موضوع آج کا بگڑا ہوا معاشرہ اور ہماری ذمہ داریاں ہے۔ بارکاہ میں دعا کیجیے کہ خالق کائنات مجھے صحیح بات کہنے اور پوری امت مسلمان کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نوجوانوں دوستو، آج کے اس نازک دور میں ہمارا معاشرہ اور سماج کن کن خرابیوں سے دو چار ہے، اس کے افکار کو جذبات کیا ہے، ان سے مقابلہ کرنا کی کیا تدابیر ہے، ان کو اس مختصر سے وقت میں بیان کرنا اور ان پر تفصیل روشنی ڈالنا دشوار نہیں بلکہ ناممکن سا معلوم ہوتا ہے، لیکن سر دوست کے بعد سبھی چیزوں کا اجمالا اور بار کا تفصیلات ذکر کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ دوستوں، وہ اس بات کیا جنہوں نے معاشرے کی دنیا کو علاقہ رکھ دیا ہے اور امت مسلمہ کے دامن اب کو تار کر دیا ہے، ان میں سے سفل عمل کرنا اور کرنا، غیر مقبول طور پر گندے تعویذ کرنا، غیر شریک کا موت کے لیے مت مانگنا، غیر ماں باپ کی نافرمانی کرنا، مردوں کو چہرے سے نیچے پیجامہ پہننا، غیر محرم مردوں اور عورتوں کا بے محاورہ ملنا جلنا، لگو تفریحات میں وقت چالے کرنا، ریڈیو ٹیلیویژن کا خواہشات اور حیثیت مجاہد کا نظر ہونا، ان کا دیکھنا اور سننا، سنیما دیکھنا، جوا کھیلنا، عورتوں کا بے پردے رہنا اور رنگے سے گھومنا پھرنا، کالا بازے اور پیٹ کا کھلا رہنا، باری کی باس پہنا، سوائے کے امانت میں خیانت کرنا، دفاتر میں محرموں کے ساتھ کام کرنا، بے پردہ بازاروں میں جانا، نوجوان لڑکیوں اور لڑکوں کا کالج میں مقبول تعلیم حاصل کرنا، رشوت لینا اور دینا، سود لینا اور دینا، غیبت کرنا یا سننا، تصویر کا رکھنا اور دیواروں پر لگانا، شوقیہ کتا پالنا، تقاریب شادی میں پیسہ اور نمائش کے لیے خرچ کرنا، الگن بیر کی خرابیاں ہے جو ہمارے معاشرہ سماج میں جاری و ساری ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرے کہ اس جاری اور اس جو خرابیوں کو جڑ سے ختم فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔